बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम या अली अलैहिस्सलाम मदद। मैं आप तमाम मोमिनीन के साथ जाफरी फैज़ान आप सबको आज की ज़ियारत दिखा रहा हूँ। हरम मौला इमाम हुसैन के करीब के मनाजिर दिखाता हूँ आपको सारे। आज 17 जून है, बरोज़ मंगल की सुबह का आगाज़ करेंगे। कुछ इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे दूँ कि देखें, यहाँ इराक़ में कोई भी ऐसा मसला मसाइल नहीं है। जहाँ पर भी कोई इशू हैं वो चल रहे हैं, ठीक है, वो एक अपना है, लेकिन मेरी दुआ है मौला जल्द वो सारे मसाइल भी ख़त्म करें। जितने भी मुसलमान मुल्क हैं मौला सबकी खैर करे, सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। बाकी इराक़ के लिए जिन जिन मोमिनीन के आशूरा के वीज़े आ चुके हैं, बहुत सारे मोमिनीन ने हमें मैसेजेस किए हैं कि भाई हमारा वीज़ा आ चुका है, हमारी टिकट्स होनी है, इंशाल्लाह हम आ सकेंगे, फ़्लाइट्स का क्या इशू होगा। तो देखें, उसके लिए ये है कि आप इंशाल्लाह यहाँ आएँगे। नजफ़ बगदाद से फ़्लाइट्स अभी नहीं चल रही, लेकिन बसरा एयरपोर्ट से अब जो हैं बाकायदा फ़्लाइट्स जा रही हैं। इंडिया को भी जा रही हैं, इंडिया की तरफ भी जा रही हैं, बाकी ममालिक में भी जा रही हैं, पाकिस्तान कराची में भी जा रही हैं, इस्लामाबाद में भी जा रही हैं वहाँ से फ़्लाइटें। एयर अरबिया जो है यहाँ से इन्होंने स्टार्ट की है और बाकायदा उसका आगाज़ हो चुका है। आज भी कल भी काफ़ी मोमिनीन जो हैं यहाँ जो थे उनको पाकिस्तान लेके गई हैं फ़्लाइट्स, तो परेशानी की बात नहीं है। इंशाल्लाह और भी जल्द मामलात सही हो जाएंगे तो आप फिर नजफ़ बगदाद भी उतरेंगे, जितने भी ममालिक से आने वाले मोमिनीन हैं आशूरा पर। क्योंकि अब दिन कम है तो बहुत ज़्यादा मोमिनीन परेशान हो रहे हैं, इसलिए मैंने कहा कि आपके साथ ये शेयर करूं कि आप तमाम मोमिनीन जो हैं इस चीज़ की भी परेशानी ना लें कि आप लोगों का क्या होगा, कैसे होगा, ये सारी चीज़ें। तो इंशाल्लाह फ़्लाइट्स के ज़रिए आप तमाम मोमिनीन अगर बगदाद नजफ़ ना भी उतरे तो बसरा की तरफ से बआसानी आ सकेंगे। बाकी मैं इस टाइम शारा सिदरा पर मौजूद हूँ। सामने ये दरवाज़ा है बाब सिदरा, अस्सलाम वालेकुम यबना सिदरतुल मुंतहा, इस दरवाज़े का नाम है। इस साइड पर जो ये रास्ता जा रहा है ये मकाम तिल्ला ज़ैनबिया की जानिब जा रहा है, और जो शारा सिदरा ये जो है इस शारा पर दरमियान में दोनों शहज़ादों के मकाम है। एक मकाम शहज़ादा अली असगर है, एक दूसरा मकाम शहज़ादा अली अकबर है। इस शाहरा से बिल्कुल लास्ट पे मकाम इमाम ज़माना है, और दरमियान में ये जो गली है वहाँ से अगर इंटर हो जाते हैं तो सामने मकाम ज़ाफ़र जिन है। बहुत सारे मकामात आपको इस दरवाज़े के करीब मिल जाते हैं। दरवाज़ों के नाम याद रखने से आपको बहुत आसानी होती है ज़मीन करबला पर एतराफ़ की ज़ियारत करने में। तो आइए मैं आपको मकाम तिल्ला ज़ैनबिया की जानिब लेके चलता हूँ। ये सारे मनाजिर हैं। आज तमाम मोमिनीन अपने दिन का आगाज़ कर रहे हैं। अपने लिए, अपने प्यारों के लिए बहुत सारी दुआएँ कीजिएगा। बहुत खूबसूरत बैनर्स लगाए गए हैं मौला अली अलैहिस्सलाम के हवाले से, अस्सलाम वालेकुम या अमीन अल्लाह, इस पर भी लिखा है या अमीरुल मोमिनीन। और इसी तरह पूरे हरम में आपको मैंने वो भी सारी वीडियोस के ज़रिए दिखा चुका हूँ। कल एक दिन पहले ईद गदीर का जश्न आपको नजफ़ से भी और नजफ़ की आपको ज़ियारत रोज़े की भी करवाई थी, जश्न भी दिखाया था। कल मैंने आज दिन में मैंने आपको जो है जश्न जो है मौला अब्बास के रोज़े का भी दिखाया था। आज के दिन जो है इंशाल्लाह आप तमाम मोमिनीन के लिए भी मुख्तलिफ़ ज़ियारत होंगी। अभी भी आप तमाम मोमिनीन इस लाइव ज़ियारत से, सुबह की ज़ियारत से जो है अपने दिन का आगाज़ कर रहे हैं। तो ये सारा बाउंड्री है मौला हरम मौला करीम करबला की, और करीम करबला मौला इमाम हुसैन की ये सारी बाउंड्री है। और बिल्कुल सामने ये सफ़ीर इमाम हुसैन का हॉस्पिटल है। सामने ये दरवाज़ा मौला इमाम हुसैन इस्लाम है, बाब सुल्तानिया है। फिर इसके बाद जो है आगे दो और दरवाज़े हैं, बाब रास है, फिर बाब ज़ैनबिया है। ये 3 दरवाज़े इस लाइन में हैं, और ये दरवाज़ों के नाम याद रखने से आपको मुख्तलिफ़ एतराफ़ की ज़ियारत बहुत आसान हो जाती हैं। जब भी आप अभी करबला आएँगे इंशाअल्लाह, मुहर्रम में आएँगे तो मुहर्रम में याद रखिएगा। अरबईन पर आएँगे तो अरबईन पर दरवाज़ों के नाम याद रखें, आपको बहुत आसानी होती है। हर एक ज़ियारत पर जाने के लिए, हर एक ज़ियारत करने के लिए एतराफ़ में आगे पीछे कहीं भी ज़ियारत पर जाना हो तो आपको बहुत आसानी हो जाती है। तो अब आपको मैं यहाँ से मकाम तिल्ला ज़ैनबिया की जानिब लेके जा रहा हूँ। अपना नाम लें, अपने वालिदैन बहन भाई बच्चों का नाम लें, सलाम पेश कीजिए, आज के दिन का आगाज़ कीजिए। मौला करीम करबला, मौला अब्बास, शहज़ादी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा, मौला इमाम ज़माना को सलाम पेश करके, और मेरी दुआएं हैं इंशाअल्लाह आप सब मोमिनीन जो हैं इस साल ज़मीन करबला पर मुहर्रम में पुरसा दे सकें मौला इमाम हुसैन की बारगाह में आकर ज़मीन करबला पर। ये जो दरवाज़ा है बाब रास शरीफ, अस्सलाम वालेकुम या कतुल अबराद, इस दरवाज़े के बिल्कुल सामने ये मश्के मौला इमाम हुसैन है। ये सामने सफ़ीर इमाम हुसैन हॉस्पिटल है, और इस साइड पर ये सारा सहन मुबारक है शहज़ादी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा का, और सामने मकाम है मकाम तिल्ला ज़ैनबिया। बहुत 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 सारी दुआएं आप सब के लिए। वो तमाम मोमिनीन जो परेशान हैं मौला उन सब की परेशानियाँ दूर फरमाएँ, जो मुश्किलात हैं उनकी सब की मुश्किलात दूर फरमाएँ।
جو بے اولاد ہیں مولا شہزادہ علی اصغر کا صدقہ اولاد نصیب کرے، جو اپنے نصیب مانگ رہے ہیں مولا اپنے بچوں کا صدقہ ان سب کے نصیب اچھے فرمائے، جتنے بھی مومنین ایگزام دے رہے ہیں ان کو کامیابی عطا فرمائے، جتنے بھی مومنین ہمارے بے روزگار حال ہیں مولا ان سب کو روزگار عطا فرمائے، جتنے بھی مومنین قرض دار ہیں مقروض ہیں میرا مولا ان سب کی غائبانہ مدد عطا فرمائے اور ان سب کا غیب سے قرض ادا فرمائے، میرا مولا کریم کربلا جتنے بھی مومنین اس دنیا میں جہاں جہاں کہیں بھی بیمار حال ہیں مولا سب کو بیمار کربلا کا صدقہ صحتیابی عطا فرمائے۔ ایک بار سورہ فاتحہ پڑھ لیجئے، زمین کربلا کی یہ سارے مناظر دیکھتے ہوئے روزے کی زیارت کرتے ہوئے تمام مومنین ایک بار سورہ فاتحہ پڑھ کر دعا مانگیے گا کہ میرے مولا ہمارے جتنے بھی محرومین ہیں سب کے درجات بلند عطا فرمائے، سب کی مغفرت فرمائے، سب کے گناہ معاف فرمائے، سب کو بی بی کی چادر کا سایہ نصیب عطا ہو۔ سب مومنین کے لیے بہت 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 ساری دعائیں ہیں۔ یہ مقام طلع زینبیہ ہے، اس پر بھی بہت خوبصورت بینر ہے، السلام علیکم یا ابو الحسن یا امیر المومنین۔ یہ مقام ہے مقام شہزادی طلع زینبیہ سلام اللہ علیہ۔ آپ سب کے لیے بہت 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 ساری دعائیں، مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور کوئی بھی اپڈیٹ جاننی ہو، کوئی بھی دعا کروانی ہو یا کوئی بھی آپ کو عریضہ ڈلوانا ہو آپ ہمیں ہمارے پیجز پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ 2 فیس بک پیج ہیں ہمارے، فیس بک پیج کربلائی، فیس بک پیج الحج یا امام، اور یوٹیوب چینل الحج یا امام۔ کربلا میں ہونے والی تمام مجالس عزاداری کی ویڈیوز کے لیے لازمی سبسکرائب کیجیے گا تاکہ آپ کو مکمل زیارات کے ساتھ وہ ساری بھی ویڈیوز ملتی رہیں۔ آپ تمام مومنین زیارت دیکھ رہے ہیں زمین کربلا سے، اپنے دن کا آغاز کیجئے۔ پورے بین الحرمین میں خوبصورت پھول لگائے گئے ہیں، ان پر یہ غدیر کے حوالے سے لکھا بھی گیا، اور مختلف پوری بین الحرمین میں اسی طرح سے حدیث مبارکیں ہیں، بہت ساری چیزیں ہیں یہاں پر، لائٹنگز، بینرز، بہت خوبصورت سجایا گیا، ایک خوبصورت سمارا۔ آپ تمام مومنین کے لیے بہت ساری دعائیں ہیں کہ آپ تمام مومنین جہاں کہیں سے بھی دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، جن تک بھی میری آواز پہنچ رہی ہے، میرا مولا آپ سب کو یہ خوبصورت منظر جلد دیکھنا نصیب کرے۔ ان خوشیوں کا صدقہ اس سال 2025 میرا مولا آپ سب کو اس زمین کربلا کا سوار بنائے اور آپ تمام مومنین یہ سارے منظر اپنی آنکھوں سے دیکھ سکیں۔ سامنے کریم کربلا مولا امام حسین السلام کا روزہ مبارک ہے، اپنا نام لے کر اپنے والدین بہن بھائی بچوں کا نام لے کر سلام بھی پیش کیجئے اور مبارکباد بھی پیش کیجئے گا، غدیر کی بھی اور رخصتی کی بھی۔ آپ سب کے لیے بہت ساری دعائیں، بہت بہت ساری دعائیں۔ زمین کربلا بین الحرمین پر چلتے ہوئے ہر ایک مومن کے لیے، جو بھی مومنین ہمارے فیس بک کے دونوں پیجز کے فالوورز ہیں اور ہمارا یوٹیوب چینل جو سبسکرائب کرتے ہیں اور جو وہاں سے دیکھیں گے، سب کے لیے بہت ساری دعائیں، بہت ساری دعائیں۔ کوشش کیا کریں کہ ویڈیو کو جتنا ہو سکے شیئر کیا کریں تاکہ آپ کے وسیلے سے یہ ویڈیو ان تمام مومنین تک پہنچ سکے جو آج تک زمین کربلا پر نہیں آئے، اور وہ تمام مومنین بھی یہ سارے حسین مناظر دیکھتے ہوئے اپنے لیے اپنے پیاروں کے لیے دعا کر سکیں۔ بہت خوبصورت سما رہا ہے غدیر کے حوالے سے۔ آج شب جو ہے یہاں پر بہت ساری جشن بھی ہوتے رہے ہیں، غدیر کے حوالے سے بھی، رخصتی کے حوالے سے بھی، اور اب یہاں پر کچھ دیر میں اذان فجر ہو جانی ہے، اور پھر جو ہے ایک دن کو بہت زیادہ گرمی رہتی ہے یہاں پر، رات پھر بھی قدرے بہتر ہے، 45-44 ڈگری تک ہوتا ہے، لیکن دن کا ٹمپریچر 50 تک جا رہا ہے۔ اور بہت ساری دعائیں آپ سب کے لیے کہ بآسانی انشاءاللہ آپ تمام مومنین اس سال پہنچیں۔ انشاءاللہ بہت جلدی یہ بھی مسئلے ختم ہوں گے، بہت سارے مومنین کے ویزے آ چکے ہیں لیکن فلائٹس کا ایشو ہے، تو انشاءاللہ میرا مولا کریم کربلا، میرا مولا باب العوائج آپ سب کے لیے یہ بھی آسانیاں کریں گے کہ جلد یہ بھی تمام مسائل ختم ہوں گے اور آپ تمام مومنین اس سال 2025 کے محرم 40 پر یہاں پرسہ دے سکیں گے انشاءاللہ۔ دعائیں کرتے رہیں اپنے لیے، اپنے پیاروں کے لیے، اور یہ سارے مناظر خود بھی دیکھیے گا، آگے بھی شیئر کیجیے گا، اپنے وقت کے امام کو سلام پیش کیجیے گا، مولا عباس، مولا امام حسین کی بارگاہ میں سلام پیش کیجیے گا۔ سب کے لیے بہت ساری دعائیں، سب دیکھنے والے مومنین کے لیے یہ خوبصورت مناظر، اور ان مومنین میں چلتے ہوئے زمین کربلا بین الحرمین پر ہر ایک مومن کے لیے دعا ہے کہ جیسے یہ تمام مومنین چل رہے ہیں، میں چل رہا ہوں، میرا مولا آپ سب کو بھی اس سال بین الحرمین کی زمین پر چلنا نصیب کرے، الہ آمین۔ بہت خوبصورت ایک سما تھا، بہت خوبصورت لائٹنگز ہیں، بہت خوبصورت پھول ہیں۔ آپ کو میں نے حرم مولا کریم کربلا کا روزہ بھی دکھایا تھا، مولا عباس کا بھی روزہ دکھایا تھا کہ کس طرح سے سجایا گیا ہے،
اور اسی طرح سے ابھی آپ بین الحرمین کی زمین بھی دیکھ رہے ہیں کہ کس خوبصورت انداز سے یہ سجائی گئی ہے. یہ 2 دن اکٹھے ہیں، غدیر کا اور آج کا رخصتی کا بھی، اور آپ سب کو بہت بہت مبارک ہو جہاں کہیں سے بھی دیکھ رہے ہیں. اور آپ خود بھی مبارک بھی پیش کیجیے گا مولا کریم کربلا کی بارگاہ میں، مولا باب العوائش کی بارگاہ میں. اور آپ سب دیکھنے والے مومنین کے لیے دعائیں ہیں کہ مولا جو بھی آپ کی پریشانیاں مشکلات ہیں وہ دور فرمائیں. جو بھی مومنین نصیب کی دعائیں مانگ رہے ہیں ان سب کے نصیب اچھے فرمائیں. جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد نصیب کرے. جو قرض دار ہیں، مقروض ہیں، ان سب کی غائبانہ مدد عطا فرمائیں، ان کا غیب سے قرض عطا فرمائیں. اور اس کے علاوہ وہ تمام مومنین جو ایگزام دے رہے ہیں ان کو کامیابی عطا فرمائیں. جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا فرمائیں. جو بیمار ہیں مومنین، مولا بیمار کربلا کا صدقہ سے احتیاطی عطا فرمائیں. ایک بار سورہ فاتحہ پڑھ کر اپنے تمام محرومین کو ایصال ثواب کیجیے گا، اور ان تمام محرومین کو بھی جن کی کوئی فاتحہ پڑھنے والا نہیں ہے، اور فاتحہ پڑھ کر دعا مانگیے گا کہ میرے مولا ہمارے تمام محرومین کے درجات بلند عطا فرمائیں، سب کی مغفرت فرمائیں، سب کے گناہ معاف فرمائیں، سب کو بی بی کی چادر کا سایہ نصیب عطا ہو. میرا مولا جتنے بھی مومنین ہر سال آیا کرتے ہیں زمین کربلا، میرا مولا اس سال بھی ان سب کو آنا نصیب کر. اور جو مومنین اب تک نہ آ سکے، میرا مولا ان سب کی بھی غائبانہ مدد عطا فرما. اور یہ سال 2025 کا محرم اربعین ان سب کو ان کے والدین، بہن بھائی، بچوں سمیت یہ تمام زیارات کرنا نصیب فرما. الہی آمین. میرے مولا ہماری تمام مانگی دعاؤں سے پہلے ایک دعا قبول کر کے ہمارے وقت کے آقا و مولا امام زمانہ کا جلد سے جلد ظہور فرما. اللہم عجل ولیک الفرج، اللہم صلی علی محمد و آل محمد. بہت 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 ساری دعائیں آپ سب دیکھنے والے مومنین کے لیے. میرا مولا کریم کربلا آپ کی تمام نیک دلی حاجات خواہشات اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ نیکسٹ اپڈیٹ میں آپ سب سے پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اجازت. السلام علیکم. یا علی علیہ السلام مدد. Yes, we did.